सुभान अल्लाह। सुभान। वैसे इलियास भाई, अगर देखा जाए तो कई दिनों से अख्तर साहब मस्जिद नहीं आ रहे, कोई खैर खबर मिली है? अमीर साहब, कोई खैर खबर नहीं। मैं तो कहता हूँ कि पहले अख्तर साहब की तरफ गश्त करते हैं, खैर खैरियत पूछ लेते हैं उनकी। जी मुनासिब फरमाया, पहले अख्तर साहब की तरफ गश्त कर लेते हैं, नज़रों की ख़ास हिफाजत और ज़िक्र अस्कार के साथ। सुभान अल्लाह, नज़रों की हिफाजत, सुभान अल्लाह। अमीर साहब मैं जाऊं? जाओ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम अमीर साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम इलियास साहब, कैसे हैं? अस्सलाम अख्तर साहब, कैसे हैं? ठीक ठाक। अस्सलामु अलैकुम। अख्तर साहब कई दिनों से मस्जिद नहीं आ रहे हैं, खैरियत है? कहीं शैतान का परला तो बारी नहीं हुआ? नहीं अमीर साहब, ऐसी बात नहीं है। आपको पता है नया नया कारोबार खोला है और कारोबार को टाइम नहीं देते तो नहीं चलता। बड़ी मुश्किल से मस्जिद के लिए टाइम निकालता हूँ। कारोबार को अगर टाइम नहीं दिया तो ख़राब हो जाएगा। अख्तर साहब ने बिल्कुल सही फरमाया, किसी भी चीज़ को अगर टाइम नहीं दो तो वो ख़राब हो जाती है। अख्तर साहब, लाइफ को बैलेंस करना है। हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुनिया और आखिरत की कामयाबी मांगते हैं। जब सवाल दोनों की करते हैं तो एक चीज़ के पीछे क्यों भागते हैं? सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। अमीर साहब, आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं, लेकिन जब मैं रेस्टोरेंट का टाइम नहीं दे रहा था तो रेस्टोरेंट काफ़ी ख़राबी की तरफ जा रहा था। लेकिन अब जब मैं टाइम देने लग गया हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरा कारोबार बहुत अच्छा जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके कारोबार में बरकत डाले। आमीन आमीन। अख्तर साहब, बातें तो बहुत है, लेकिन हमें इस टाइम शदीद भूख लगी है। किसी करीबी रेस्टोरेंट जाके खाना खाते हैं। आप अगर फ्री हो तो हमारे साथ चलो, मज़ा आ जाएगा। अमीर साहब, ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? जब मेरा अपना रेस्टोरेंट है तो कहीं और जाने की क्या ज़रूरत? आपके मुबारक कदम पड़ेंगे मेरे रेस्टोरेंट में तो बरकत आ जाएगी। अमीर साहब, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है? चलो सब साथ में चलते हैं। अख्तर भाई, आपकी रेस्टोरेंट का स्पेशलिटी क्या है? हमारे रेस्टोरेंट की स्पेशलिटी मटन रिब, प्लेटर, स्टेक्स, हांडियाँ, बहुत सारी चीज़ें हैं माशाल्लाह। और मुझे पता है अब आप लोकेशन का पूछेंगे तो भी मैं बता देता हूँ। हमारा जो रेस्टोरेंट है रिंग रोड में HBK के अंदर खान टेनर के नाम से है। वैसे अख्तर भाई, आपसे तो मैंने लोकेशन का पूछा ही नहीं था, लेकिन आपने अब बता दिया है तो लोगों का भला हो जाएगा। और अख्तर साहब, खजूर का जूस मिलता है? जी बिल्कुल हादी भाई, वो भी मिल जाएगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अमीर साहब, ये मेरा रेस्टोरेंट खान टेनर के नाम से। अख्तर साहब, कंटेनर का मतलब समझ में नहीं आया। नकाश साहब, मैं अख्तर खान, और अभी आपको आए अंदर विजिट कराता हूँ। सारा कंटेनर्स का थीम है, तो इन दोनों को मिला के मैंने कंटेनर नाम रखा है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बेहतरीन नाम रखा है। अल्लाह इसमें बरकत डाले। आए अमीर साहब, और यहाँ पे मैंने आपसे अपनी मोहब्बत का इजहार किया है, क्योंकि आप हर मुश्किल वक्त में बोलते हैं मुस्कुराहट, ताकि कोई भी इसे पढ़े और मुस्कुराए, क्योंकि हमारा इतना प्यारा दीन है कि मुस्कुराने से भी सवाब मिलता है। सुभान अल्लाह। अमीर साहब, एक बार मुस्कुराहट बोल देना। मुस्कुराहट। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।
آئے امیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عامر صاحب نظروں کی حفاظت, کیونکہ یہاں پہ فیملیز بیٹھتی ہیں, ہم اوپر روف ٹاپ پہ چلے. نظروں کی حفاظت استغفار کے ساتھ. ماشاء اللہ. ہاں جی امیر صاحب, یہ میرا چھوٹا سا غریب خانہ. الیاس بھائی دعا کریں کہ اختر بھائی کے ریسٹورنٹ میں برکت ہو. دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں. یا رب العالمین اختر صاحب کے کاروبار میں برکت ڈالیں. آمین. یا رب العالمین اختر صاحب کے ریسٹورانٹ میں کسٹمر کی بارش کریں. آمین. یا رب العالمین اختر صاحب کو دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائیں. آمین. یا رب العالمین آپ اختر صاحب کو اتنا عطا کریں کہ وہ آپ کی راہ میں اپنی جان اور مال قربان کریں. آمین. ثم آمین. جی امیر صاحب تشریف لائیں, تشریف لائیں. اچھا امیر صاحب, اب آپ بتائیں آپ نے مینیو سے کچھ ڈیسائیڈ کرنا ہے یا میں اپنی مرضی کا آرڈر دے دوں؟ میں تو کہتا ہوں آپ کا ریسٹورنٹ ہے, آپ زیادہ بہتر جانتے ہوگے, تو آپ ہی آرڈر کر دو. باقی دوستوں کا کیا مشورہ ہے؟ اختر صاحب آپ ہی آرڈر کر دو. جی ضرور. جواد. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یار ایسے کرو, ایک مٹن ریپ کر دو, جی سر. ایک پلیٹر کر دو, ایک پلیٹر ہو گیا, اور ایک خاص دیسی گھی میں امیر صاحب کے لیے کڑھائی کر دو. ایک کھجور کا جوس بھی کر لو. تھینک یو سر. یار کچھ نہیں ہوتا, اللہ خیر کرے گا. امیر صاحب میں تقاضا کر کے آتا ہوں. جی آ جائے. یار تمہیں کیوں سمجھ نہیں آ رہی ہے؟ اس پیسوں پہ ہم نشے کی دوائی لے لیتے ہیں, رزق کا ذمہ ویسے بھی اللہ نے لیا ہوا ہے. یار دیکھو بالکل لیا ہے, مگر ہمارے پاس پیسے ہیں اور اس پیسوں سے ہم نشے کی دوائی لیں, یہ کون سی عقل کی بات ہے؟ مجھے تو بھوک لگی ہے, میں تو کھانا کھاؤں گا. دیکھو میری بات سنو, نشے کی دوائی کا ذمہ اللہ نے نہیں لیا ہوا ہے. کیا ہوا؟ لیکن رزق کا کچھ نہیں ہوگا, میں آ رہا ہوں, 2 منٹ میں آ رہا پیسوں ہوں. پہ چلو یار نشے کی دوائی لے لیتے ہیں, ویٹر بات سنو مل ہی جائے گا. یار وہ ہمارا آرڈر کینسل کر دے. آپ لوگ کا آرڈر تیار ہے سر. یار اس طرح کر, ہمارا آرڈر ان کے لیے لا دے. لے پیمنٹ. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. میں نے کیا کہا تھا, اب یقین ہو گئے؟ بے شک رزق کا ذمہ اللہ نے لیا ہے. چلو شروع کرتے ہیں. سبحان اللہ. اختر بھیا ہم نے کیا سیکھا؟ ایک لڑکا جو کہ غلط چیز پہ اپنے دوست سے بحث کر رہا تھا کہ ہمارے پاس جو پیسے ہیں اس پہ کھانا نہیں کھاتے ہیں, اس پہ نشے کی دوائی لیتے ہیں, کیونکہ رزق کا ذمہ تو اللہ نے دیا ہے. اس کا طریقہ بے شک غلط تھا, لیکن اس کا بھروسہ اللہ رب العزت پہ پختہ تھا, تو اللہ رب العزت نے اسے بہترین کھانے سے نوازا. اختر بھائی آپ کہتے ہو کہ آپ کا کاروبار ہے, اگر اس کاروبار میں سے تھوڑا سا ٹائم آپ اللہ کے لیے نکالو گے تو آپ بتاؤ آپ کا کاروبار کیسے خراب ہو سکتا ہے. یہ دنیا ایک دلدل ہے, اس میں جتنا ڈیپ جاؤ گے ڈوبتے جاؤ گے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. اور دنیا کی زندگی سوائے فریب کے اور کچھ نہیں. تبھی ہمارے بڑے کہتے ہیں کہ ہفتے میں 1 دن, مہینے میں 3 دن اور سال میں 40 دن اللہ کے راہ میں گزارنے چاہیے, تاکہ اس کام کی محبت ہمارے دلوں میں زندہ رہے. سب بولو سبحان اللہ. امیر صاحب ماشاءاللہ سے آپ نے بہت اچھی باتیں کی ہیں, اور انشاءاللہ آج کے بعد میں دین کے کام کو اپنا کام سمجھوں گا, الحمدللہ. جیسے کہ ریسٹورنٹ کے کام کو اپنا کام سمجھتا ہوں, تاکہ دین کی محبت میرے دل میں زندہ رہے. سب بولو سبحان اللہ. صدر بھائی اللہ آپ کو جزائے خیر دے. چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ, اللہ کے راستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ. چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ, اللہ کے راستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ. گھر گھر پہ نبی لے کے گئے نور ہدایت, طائف میں گئے لے کے اپنی دین کی دعوت. امت کا درد درد میں وہ دل کی کیفیت, امت میری امت میری